جناب قاری تاج الدین صاحب قبلہ سے گزارش کرتا ہوں کہ آئیں تلاوت کلام پاک کے حوالے سے. آئیے استقبال کریں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. ان چار مصروں کے ساتھ کے فرشتے ان غلاموں کی حفاظت کرتے رہتے ہیں، محمد مصطفیٰ کی جو اطاعت کرتے رہتے ہیں، ہوا بھی ان کے کچے گھر سے آہستہ گزرتی ہے، صاحب دیے کی روشنی میں جو تلاوت کرتے رہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين آمنت بالله صدق الله العظيم. ما شاء الله سبحان الله. ہے عقیدہ میرا یہ ایمان رہے گا، سرکار کو چاہنے والا سچا مسلمان رہے گا، لے جائے گا اپنے ماں باپ کو اور پورے خاندان کو وہ جنت میں جس گھر میں بھی ایک حافظ قرآن رہے گا، جس گھر میں بھی ایک حافظ قرآن رہے گا. آئی حضرات بلا کسی تمہید و تاخیر چار مصرے ان کے دعوت کے حوالے سے بھی اور اپنی نظامت کے حوالے